کتنی باتیں زبان سے ایسی ہم کہتے ہیں جس سے ہمارا تعلق نہیں ہے. اور ایمان کا یہ تقاضا ہے کہ آدمی بولے تو وہ جو خیر ہے ورنہ چھپ رہے. بخاری مسلم کی حدیث, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرا او لیصمت, جس کا ایمان ہو چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہے, اللہ پر اور آخرت پر ایمان ہے تو بولے تو کیا بولے, خیر بولے ورنہ کیپ کوائٹ, چپ چاپ, بند منہ. بولنا تو خیر بولنا, خیر کیا ہے سوال. خیر عربی کا ایک ایسا جامع لفظ ہے جس میں دنیا کی تمام بھلائیاں موجود ہیں. خیر کا مطلب یہ ہے کہ ایسی بات جس سے اللہ خوش ہوتا ہے وہ بولیا. قرآن پڑھنا خیر ہے, خیر ہے. سلام کرنا, بیمار کی تیمارداری لینا, امی سے بات کرنا, ابا سے بات کرنا, بیوی بچوں کی خیریت لینا, علماء سے بات کرنا, کسی کو اچھی بات بتانا, کسی سے مسئلہ پوچھنا, علماء سے مسئلہ, یہ سب خیر ہے نا, خیر ہے. غیبت, چغلی, تہمت یا لایانی چیزوں میں منہ کھولنا خیر ہے, یہ شر ہے. تو بولو, ایمان کا تقاضا ہے بولو تو خیر بولو ورنہ چپ رہو. تم چپ رہو گے تو فرشتہ لکھے گا نہیں, بولو گے تو لکھے گا. ورڈز جب نکل جائیں تو ہمارے کنٹرول سے باہر ہوتے ہیں, پکڑ کے پھر سوری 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 میں نے غلطی سے بول دیا تھا, نہیں نہیں بولوں گا ان کے بارے میں, نہیں بولوں گا, میں غلطی سے بول دیا تھا ان کے بارے میں. بول دیے, غلطی سے بول دیے, کیوں بولے غلطی سے, بولنے سے پہلے کیوں نہیں تول لیے, بولنے سے پہلے اپنے ورڈز کو تولو, جو چاہے بولو گے. لا یعنی کتنی باتیں ہم کرتے ہیں, زبان کھولنے سے پہلے زبان کو لگام دیا جائے. کیا کیا بولتے ہیں, کبھی ذمہ داروں کے بارے میں, کبھی علماء کے بارے میں, کبھی بادشاہوں کے بارے میں, کبھی رشتہ داروں کے بارے میں, کبھی پڑوسیوں کے بارے میں, کبھی محلے والوں کے بارے میں, زبان چل رہی ہے چل رہی ہے چل رہی ہے. کوئی خوف نہیں اللہ کا, کوئی ڈر نہیں ہے, بولتے جا رہے بولتے جا رہے, فرشتہ لکھتا جا رہا. یہ مت سمجھنا کہ فرشتہ نہیں لکھ رہا ہے, لکھ رہا ہے, اس کی ڈیوٹی ہے کرامن کاتبین کی وہ لکھنا. تو ہم لا یعنی چیزوں میں پڑھ کر اپنی زندگی کیوں برباد کرے, کل قیامت کے دن جب اللہ کے سامنے کھڑے ہوں تو سارے نوٹس ہمارے ہوں گے, یہ بولا تم نے, دیکھو یہ ذمہ دار, یہ بڑے لوگوں کے, مسلمانوں کے بارے میں بولا, یہ فلاں عورت کے بارے میں بولا, یہ فلاں لڑکی کے بارے میں بولا, چاچا کے بارے میں, مامی کے بارے میں, خالہ کے بارے میں, فلاں کے بارے میں, علماء کے بارے میں, بادشاہوں کے بارے میں, یہ دیکھو تمہارے الفاظ آئیں گے نہیں, ہمارا نام اعمال ہمارے سامنے آئے گا, کیا کریں گے اس وقت ہم. اس لیے زندگی برباد ہو رہی ہے ہماری.